अस्सलाम वालेकुम। पहले आप एक वीडियो देख लीजिए। في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله, Allah forgives everything. Allah forgives everything. ربنا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी, एक भाई तवाफ़ कर रहे हैं, उनके हाथ में टैटू है। वो जो है वो टैटू को दिखा रहे हैं और ये दुआ मांग रहे हैं अल्लाह से कि अल्लाह हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी भलाई अता फरमा और हमें आग के अजाब से बचा। यानी रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना व क़िना अज़ाबन्नार। तो मेरे भाइयों, वो तवाफ़ के दौरान एक भाई और भी मिले जो उनके पूरे बदन में टैटू है, लेकिन वहीं पे वो बोल रहे हैं कि अल्लाह ताला हर चीज़ को माफ़ करने वाला है। तो मेरे भाइयों, ये सारों को पता है कि अल्लाह ताला बहुत बड़ा गफ़ूरुर रहीम है, लेकिन अल्लाह ताला किन लोगों के लिए गफ़ूरुर रहीम है वो आज हमें समझाएंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। बेहतरीन वीडियो है, वीडियो को कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आपके पास हैंड्स फ्री है तो वो लगा लीजिए, बहुत अच्छा साउंड क्वालिटी है। वीडियो को कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम, अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी है, सील कर दिया। यानी सील हो गई, अब कोई चीज उसके अंदर दाखिल नहीं हो सकती। वाला समइहिम, और उनके कानों पर भी, वाला अबसारिहिम, और उनकी आंखों पर भी, गुशावतुन, पर्दा पड़ चुका है, वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बहुत बड़ा अजाब तैयार कर रखा है अल्लाह ने। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। अच्छा, कुरान का तालिब इल्म जब इस तरह की आयत पढ़ता है ना तो वो परेशान हो जाता है कि भाई कुरान तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, और आप देख रहे हैं कि अल्लाह ताला के मिजाज में वो चीज़ें नहीं हैं जो आपको मीठे मीठे वाइज़ीन बताते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ किताबों का खुदा और है और बाबों का खुदा और। कुरान बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, क्योंकि ये कलाम करने वाला कौन है? अल्लाह बेपरवाह है, और वो इसी पैशन के साथ बात करेगा तो आप भी अल्लाह को सीरियस लेंगे ना। और अगर आपको ये कहानी कराई जाएगी, खैर है, जैसे एक नानी माँ होती हैं, एक दादी माँ होती हैं, तो अल्लाह ताला तो नानी और दादी से भी बढ़ के रहम करने वाला है। ये कहानी, ये किस आयत में, किस हदीस में लिखी हुई है ये बात? कहीं नहीं। और मैं इसको फिर एंटी वैनम इल्ज़ामी जवाब के तौर पे, फकी के तौर पे कहता हूँ कि अगर ये नानी दादी और माँ के साथ आप अल्लाह को तशबीह दे रहे हैं उसकी मोहब्बत को, तो क्या ये नानी दादी और माँ वाली मोहब्बत अल्लाह ताला की अबू जहल और फिरौन के साथ भी है? नहीं, बिल्कुल नहीं। तो सारे कहेंगे नहीं। तो जो कलमा पढ़ के अल्लाह के नाफरमान और बागी है उनके साथ भी है? नहीं। जो अल्लाह की तरफ रुजू ले आए उनके लिए पूरे कुरान में एक आयत भी ऐसी नहीं है कि जो अल्लाह का बागी हो, रुजू न लाने वाला हो, अल्लाह कहता हो मैं उसको माफ करने वाला हूं। हमेशा ये है कि जो तौबा कर ले, अपनी इस्लाह कर ले, रुजू ले आए। ये दर्जनों आयत हैं, वो वक्त के साथ आएंगी, वरना तो मैं इसी आयत के ऊपर ही पूरा ये लेक्चर खत्म कर दूंगा। फिर आपका वो ये मुसफ तो पिछला तो 9 साल में खत्म हुआ है, ये 18 साल में भी खत्म नहीं होना। लेकिन जनरल मैं बात जरूर करूंगा ताकि आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि जो बातें बताई गई हैं बिल्कुल नॉनसेंस बातें हैं। इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है इस्लाम के अंदर। एक मेरा यूट्यूब पे क्लिप भी है, अल्लाह की रहमत से धोखा, वो आप क्लिप देखें। मैंने उसमें क्रॉस रेफरेंस के तौर पे कई आयात पेश की हैं कि ये आपको बिल्कुल कहानी कराई गई है। अल्लाह ताला अपने मामलात में बहुत सख्त है। अच्छा, इसकी वजह से बाद लोगों के दिमाग में ये भी आ जाता है कि यार अल्लाह ताला देखो मोहर लगा देता है, नाउज़ु बिल्लाह, अल्लाह ताला की अप्रोच बड़ी कोई फैनेटिक वाली है, नाउज़ु बिल्लाह। ऐसा नहीं है। ये उन लोगों के लिए जो जानबूझ के हक से इनाद करते हैं, तो फिर अल्लाह ताला के गजब का कोड़ा उन पे पड़ता है कि यार इनको बात समझ भी आ गई थी, इसके बावजूद इन्होंने ये किया है, अब मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, अब इनके अंदर हिदायत दाखिल भी नहीं हो सकेगी। ये बहुत, यानी इसको कहते हैं पॉइंट ऑफ नो रिटर्न। अब इस पे अल्लाह ताला को कोई पूछ नहीं सकता, इसको अल्लाह ने बैन किया है। ला युसअलु अम्मा यफ़अल व हुम युसअलून, अल्लाह को कोई नहीं पूछ सकता उसने कोई काम क्यों किया। अल्लाह हर एक को पूछ सकता है, बेशक। ये अल्लाह को गिला नहीं किया जा सकता। रब है, मालिक है, उसने अपने लिए रूल तय किया है कि भाई जब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे कोई बंदा पहुंचेगा, सच्चाई कबूल करने के बावजूद वो हक से इनाद करेगा, उसको नजर आ जाएगी सच्चाई है, फिर भी वो इनाद कर देगा,
پھر میں مور لگا دوں گا. آؤ پھر وقت کا پیغمبر بھی اس کو ہدایت نہیں دے سکتا. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے نبی جس سے تم محبت کرتے ہو تم بھی اسے ہدایت نہیں دے سکتے. اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. ہدایت کس کو دیتا ہے؟ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ان کے لیے ہم اپنی راہیں کھولیں گے. اس کائنات کی سب سے ایلیٹ چیز ایمان ہے جس کے اوپر ہمیشہ کی کامیابیوں اور ناکامیوں کا فیصلہ ہونے والا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو یہ راہ چلتے فٹ پاتھ پہ گری پڑی مل جائے گی؟ اس کے لیے کوئی ایفرٹ پٹ نہیں کرنی پڑے گی. اور دنیا میں جس چیز کی منفعت چند سالوں کے لیے ہو وہ بھی اتنی ایفرٹ پٹ کرنے کے بعد ملتی ہے. اور جس سے ہمیشہ کی کامیابیاں آپ کا مقدر ہونے والی ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کو چنگے جی لگ جائے گی، مفت میں ہی مل جائے گی؟ نہیں، ناٹ ایٹ آل. میری وائف نے جب پہلی دفعہ قرآن پڑھا نا شادی کے بعد، میں نے اس کو ایک قرآن کلاس ہوتی تھی رمضان شریف میں، تو میں نے کہا میں بچے وغیرہ میں دیکھوں گا، تم نہ صرف ایک دفعہ قرآن پڑھ لو تاکہ تمہیں پتہ چلے قرآن میں لکھا کیا ہوا ہے. قرآن آپ اکیلے بیٹھ کے تو ظاہر ہے اس طرح نہیں ہے، اب ایک ماحول ہوتا ہے، ایک ڈیکورم ہے، کلاس ہے جس طرح یہاں لوگ بیٹھے ہیں. تو رمضان میں پورا قرآن اس نے مکمل کیا نا، تو میں نے اس سے پوچھا تم نے کیا یعنی اس سے حاصل کیا؟ اس نے کہا جی اللہ بہت سخت ہے، اور جس خدا کا تعارف ہمیں ہمارے ماں باپ اور یہ معاشرہ کرواتا ہے وہ خدا نہیں ہے جو قرآن میں ہے. اللہ تو اپنے معاملات میں بہت سخت ہے. یہ کتاب انذار ہے، تبشیر اور بشارت ان کے لیے جو بات مانتے ہیں. جو نہیں مانتے ہیں ان کے لیے عذاب کا کوڑا ہے یہ کتاب. کیونکہ اللہ ہے نا، یہ کائنات اس نے اس لیے بنائی ہے کہ آپ جانوروں کی طرح کھائیں پیئیں، اولاد پیدا کریں اور مر جائیں؟ نہیں، انسان کو اس نے اپنے لیے پیدا کیا ہے. پوری کائنات انسان کے لیے اور انسان کو اپنے لیے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اچھا یہ جو بات ہے نا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم، مور لگا دی ان کے دلوں پر، کانوں پر، آنکھوں پر، پردہ ڈال دیا، اب عذاب ہی ان کو آئے گا. یہ آپ نے اگر بات سمجھنی ہے نا تو آپ پارہ نمبر 7 کے آخری صفحے پہ آ جائیں. سورۃ الانعام میں آیت نمبر ہے 110، 7ویں پارے کی آخری آیت. آپ کے یہ بلو والے قرآن میں 142 نمبر پیج کی آخری آیت 110 نمبر. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ، ہم پھیر دیتے ہیں ان کے دلوں کو اور ان کی آنکھوں کو، عقل اور ان کی آنکھوں کو، کہ وہ حق بات قبول نہ کریں. حق سے اللہ فرماتا ہے کہ میں ان کو حق سے اندھا کر دیتا ہوں. کما لم یؤمنوا به اول مرہ، جس طرح کہ انہوں نے بھی تو پہلی دفعہ جب ان کے اوپر حق کھلا تھا انہوں نے ایمان لانے سے روگردانی کی تھی نا، اب یہ چاہیں گے بھی نہ تو میں ان کو اسلام کی طرف نہیں آنے دوں گا. وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اور میں ان کو چھوڑ دوں گا اپنی سرکشی میں بھٹکتے پھریں. وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ، اور اب اگر فرشتے بھی ان کے سامنے نازل ہوں، وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَ، اور مردے قبروں سے نکل کے ان کے ساتھ بات کرنا شروع کر دیں. وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا، اور ہر چیز جن کا ان سے وعدہ کیا تھا ان کی آنکھوں کے سامنے آ جائے، قیامت بھی، عذاب بھی، سب کچھ بھی. مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا، پھر بھی یہ ایمان نہیں لے کے آئیں گے. یہ ہے سر کتابوں کا خدا. یہ نانی اماں، دادی اماں اور ماما نہیں ہے، یہ اللہ ہے. کتنی سختی ہے کہ فرشتے بھی. اب مجھے بتائیں کسی سے مردہ نکل کے قبر سے کہے کہ میری تو پھینٹی لگ گئی ہے، آپ کو تو پوری زندگی نیند نہیں آنی ہے، لیکن اللہ فرما رہا ہے پھر بھی یہ ایمان نہیں لے کے آئیں گے. کر لو جو کر، یہ اللہ کہہ رہا ہے. آمین. الا یشاء اللہ، ہاں اگر اللہ ہی چاہے زبردستی کسی کو اس طریقے سے ہدایت دے دے وہ الگ بات ہے. ولیکن اکثرہم یجہلون، لیکن اکثر لوگ جہالت کا شکار ہیں. وہ اپنی وشفل تھنکنگز کے اندر، امانیہم جنہیں کہا گیا، وہ ان میں پھر رہے ہیں، پھرتے رہے. اللہ تعالیٰ اپنے معاملات میں بہت سخت ہے میرے بھائیوں. اللہ کو سیریس لینے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے اس کائنات کی ایک ہی حقیقت ہے، وہ اللہ ہے. اگر اس کو کوئی سیریس نہیں لیتا تو اللہ تعالیٰ کے لیے کیا ہے؟
تو میرے بھائیو امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی۔ میرے بھائیو علی بھائی یہاں پہ کلیئرلی سمجھائے، جو لوگ رجوع کرتے ہیں اللہ کی طرف واپس لوٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کا دروازہ جو ہے ان کے لیے کھول دیتا ہے، لیکن جو لوگ اکڑنے والے ہیں، جو جان بوجھ کے مطلب حق کو عناد کرتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی کوئی مغفرت نہیں ہے۔ یعنی جو لوگ تکبر کرتے ہیں اور ہدایت کا راستہ جانتے بوجھتے بھی اس کو اپناتے نہیں ہیں۔ تو میرے بھائی امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور بات سمجھ میں آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔